come together with Rapha Mission International to help the suffering people of Turkey and Syria. We all pay tribute to Pastor Suleiman Manzoor, seem to help. Pastor Suleiman Manzoor is an ambassador of peace and international pastor. May God bless them. آئیے رافع مشن کے ساتھ مل کر ترکی اور شام کے مصیبت زدہ لوگوں کی مدد کریں۔ ہم سب پادری سلیمان منظور کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ رافع مشن ہر مصیبت کی گھڑی میں دنیا کے ہر ممالک میں اور ہر مذہب میں رافع مشن نے لوگوں کی مدد کی ہے، اور پادری سلیمان منظور امن کے سفیر اور انٹرنیشنل پادری ہیں۔ خدا رافع مشن انٹرنیشنل کو اور ان کی پوری ٹیم کو جو دنیا میں کام کرتی ہے برکت دے، اور ان سب کو اپنے الہی خزانے سے خدا مہیا کرے جو دوسروں کی مدد کرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب پاکستان میں مصیبت آئی تو رافع مشن انٹرنیشنل ساتھ کھڑی تھی۔ اب جب کہ ترکی اور شام میں مصیبت آئی ہے، یہ قدرتی آفات ہیں، اور رافع مشن انٹرنیشنل ہر وقت تیار رہتی ہے اور ان سب کی مدد کرتی ہے۔ ہم شکر گزار ہیں خدا کے کہ رافع مشن کو خدا نے برکت دی ہے، اور ہر قوم میں، ہر مذہب میں اور ہر ملک میں اور انٹرنیشنل لیول پر خدا رافع مشن کو استعمال کرتا ہے۔ آئیے ہم دعا کریں ترکی اور شام کے مصیبت زدہ لوگوں کے لیے، اور رافع مشن کے ساتھ مل کر ان کی مدد بھی کرنے والے ہوں۔ ہم دعاؤں کے ساتھ، اپنے پیسے کے ساتھ، اپنے ہر اس چیزوں کے ساتھ ہم رافع مشن کے ساتھ مل کر ترکی اور شام کے لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں کہ خدا رافع مشن کو برکت دے، آمین۔